सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं ज़शान बशीर और इस बुलेटिन में मेरे साथ मौजूद हैं मदीहा सलीम जो कि अपने घर पर हैं और वहीं से फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले अहम खबर आपको दें कि वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का अहम इजलास हुआ है। इजलास में लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक तजावीज़ को हतमी शक्ल दे दी गई है। हिफाजती इक़दाम के तहत बैनुल-सूबाई ट्रांसपोर्ट और कंस्ट्रक्शन सेक्टर फ़ेज़ 2 को भी खोलने का मामला ज़ेरे गौर आया है। वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का यह अहम इजलास हुआ है जिसमें लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक तजावीज़ को हतमी शक्ल दी गई है, जबकि हिफाजती इक़दाम के तहत बैनुल-सूबाई ट्रांसपोर्ट और कंस्ट्रक्शन सेक्टर फ़ेज़ 2 को भी खोलने का मामला ज़ेरे गौर आया है। वाज़ेह रहे कि काबीना के इजलास में लॉकडाउन में नरमी की मंजूरी दी गई थी और ये मामला नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के सपोर्ट किया गया था। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा इस इजलास का अहवाल। जी बिल्कुल, जो आज वफाकी वजीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का जो है इजलास होना है, जिसमें अहम जो वफाकी वज़रा जो है इसमें शरीक होंगे, लेकिन NCOC की जानिब से लॉकडाउन में कमी की तजवीज़ को हतमी शक्ल दी जाएगी। इसमें बताया जा रहा है कि मुल्क में जारी लॉकडाउन में नरमी के हवाले से जो मुख्तलिफ तजवीज़ का जायजा भी लिया जाएगा और कोरोना वायरस के हिफाजती इक़दाम और माशी सरगर्मियों में तवाज़ुन के लिए तजवीज़ भी ज़ेरे गौर आएंगी। इजलास में तमाम हिफाजती इक़दाम के तहत जो बैनुल-सूबाई ट्रांसपोर्ट खोलने की तजवीज़ जो है वो पेश की जाएगी, जिस पर बहुत कंसंट्रेट किया जा रहा है। साथ ही साथ जिस तरह हुकूमत का मौक़िफ़ है कंस्ट्रक्शन सेक्टर का, उससे जो फ़ेज़ 2 को भी खोलने की तजवीज़ जो है वो ज़ेरे गौर आएंगी। रियल जो इसके साथ स्पेशली जो रियल सेक्टर के साथ साथ जो शुरा की जो दुकानों की जो टाइमिंग है वो 9 से 5 या 8 तक या 10 तक करने की तजवीज़ जो है उस पर भी बात होगी। और इजलास में रमज़ान के आखिरी 15 रोज़ों में जो मजहबी एतबार से जो नाफिज SOPs में किसी भी किस्म की तब्दीली ना करने की तजवीज़ होगी। और NCOC इजलास में तजवीज़ की मंजूरी की सूरत में जो इतलाक है वो 31 मई तक होगा। इसमें बताया जा रहा है कि जो तमाम इसमें जो शुरा हैं उनकी तरफ से तजवीज़ जो है उसको हतमी शक्ल दी जाएगी। और जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ जो वफाकी काबीना में जो इस पर मुशावरत हुई थी जो लॉकडाउन के हवाले से, उसके जो जितने भी सिफारिशात हैं वो इस इजलास में जो है वो फाइनल अप की जाएंगी। और उसको नहायत ही अहम इजलास जो है वो बताया जा रहा है, क्योंकि लॉकडाउन में कमी की तजवीज़ को जो है वो हतमी शक्ल जो है इसमें दी जाएगी। और मुल्क में जो जारी लॉकडाउन है उसमें नरमी के हवाले से मुख्तलिफ तजवीज़ और उस पर फैसले जो है वो मुतवक्किल हैं। ठीक है, ये इजलास आज होगा जिसमें अहम फैसले होंगे। बहुत शुक्रिया अवैस कयानी अपडेट करने के लिए। पाकिस्तान में कोरोना के वार तेज हो गए। 24 घंटों में 548 नए केसेस सामने आ गए हैं। मजीद 28 अफराद कोरोना से लड़ते लड़ते जिंदगी की बाजी हार गए, जिसके बाद मुल्क भर में हलाकतों की तादाद 514 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना के 15,734 मरीज जेर इलाज हैं। सिंध में सबसे ज्यादा 6,412 मरीज जेर इलाज हैं। पंजाब में 5,273 और खैबर पख्तूनख्वा में 2,430 एक्टिव केसेस हैं। बलूचिस्तान में 1,103, इस्लामाबाद में 404, गिलगित बल्तिस्तान में 90 और आज़ाद कश्मीर में 22 मरीज जेर इलाज हैं, जबकि 5,801 पाकिस्तानियों ने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी है। सबा बजीर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मज़ीद जान लेते हैं। सबा, बताएगा क्या नए आदाद शुमार जारी किए गए हैं? जी बिल्कुल, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने कोरोना वायरस से मुतल्लिक ताज़ा तरीन अपडेट जारी कर दी है। मुल्क में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 20,049 तक पहुंच गई है और मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों में 548 नए केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं। इस वक्त सिंध में कोरोना वायरस केसेस की तादाद 8,190 के करीब पहुंच गई है, जबकि पंजाब में कोरोना वायरस से 8,133 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा का जिक्र करें तो वहां पर केसेस की तादाद 3,499 तक और इस्लामाबाद में 464 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का कहना है कि बलूचिस्तान में 1,321, गिलगित बल्तिस्तान में 372 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि आज़ाद कश्मीर में 71। सबा बजीर, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।
اور سندھ پولیس کے افسران اور اہلکاروں میں کرونا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا ہے۔ اے ایس پی شکارپور سمیت 100 افسران اور جوان کرونا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں۔ سندھ پولیس کے افسران اور اہلکاروں میں کرونا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا ہے اور ان کے ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں۔ اے ایس پی شکارپور سمیت 100 افسران اور جوان کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ دانیال سید ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں۔ دانیال بتائے گا اس حوالے سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ میں؟ جی دیکھیں، پولیس حکام کی جانب سے جو سندھ پولیس کے ترجمان ہیں ان کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے جتنا ممکن ہو سکتا ہے وہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اے ایس پی شکارپور سمیت 100 سے زائد اہلکار اور جوان ہیں جن میں کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، اور مزید ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ شہید ہونے والوں میں AVLC کا کانسٹیبل ہے، وہ بھی اس نے جامع شہادت نوش کی ہے، ایک ASI اور ایک کانسٹیبل ہے وہ بھی شہید ہو چکے ہیں۔ جوانوں کے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، ہر ممکن جو اقدامات ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں، اور اس وقت بھی زیر علاج افسران اور جوانوں کی تعداد 84 کے قریب ہے، جبکہ 14 جوان وہ ہیں جو صحتیاب ہو کے گھر روانہ ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے دانیال، بہت شکریہ، اس بارے میں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور کراچی سے اچھی خبر آ گئی۔ لیاری کے حلقہ PS 108 سے رکن سندھ اسمبلی سید عبدالرشید کرونا وائرس کو شکست دینے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ رکن سندھ اسمبلی اور امیر جماعت اسلامی ضلع کراچی جنوبی سید عبدالرشید کی کرونا ٹیسٹ کی دوسری فالو اپ ٹیسٹ رپورٹ نیگیٹو آ گئی ہے۔ اپنے ویڈیو پیغام میں انہوں نے دعائیں کرنے پر سب کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ جلد فلاحی سرگرمیوں کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ ان کے خاندان کے 18 افراد کرونا کے شکار ہیں، ان کی صحت یابی کے لیے بھی دعا کریں۔ حلقہ PS 108 سے رکن سندھ اسمبلی سید عبدالرشید کرونا وائرس کو شکست دینے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے لاک ڈاؤن کی مدت بڑھانے، طبی عملے کی حفاظت یقینی بنانے اور نجی میڈیکل کالجز کے اسپتالوں کو قرنطینہ بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تفصیلات کے لیے وقار گھمن کی رپورٹ دیکھیے۔ PMA کے صدر پروفیسر اشرف نظامی کا کہنا تھا کہ حکومت لاک ڈاؤن کی مدت بڑھائے، عالمی ادارے صحت کی سفارشات کے مطابق ٹیسٹوں کی صلاحیتوں کو مزید بڑھایا جائے، مریضوں کو اسپیکر قومی اسمبلی کی طرح گھروں میں قرنطینہ کیا جائے، ہر شہر میں مستقل بنیادوں پر 1000 بیڈ کے ہسپتال بنائے جائیں۔ ایکسپو سینٹر دس از آلسو، ہم نے PMA نے پہلے بھی یہ گزارش کی تھی صاحب اقتدار لوگوں سے کہ بجائے اس کے کہ ایک ایسا بنایا جائے جس کے اوپر پیسے کا ضیاع ہو، جہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز اپ ٹو دا مارک نہ ہو سکے، اس کے لیے بہتر ہے کہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز کو اور ایک الگ سے مستقل بنیادوں کے اوپر ایک ہاسپٹل آف انفیکشیس ڈیزیزز اس کا قیام جو ہے یہاں پہ قائم کیا۔ PMA کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس سے جان باک مریضوں کی میت کی بے حرمتی کی جا رہی ہے۔ میت کی تدفین کے لیے فورنزک میڈیسن ماہرین کی کمیٹی تشکیل دی جائے، تابوت پر شیشہ لگایا جائے تاکہ مرحوم کے اہل خانہ میت کا آخری دیدار کر سکیں۔ PMA رہنماؤں کا کہنا تھا کہ حکومت بینکوں کے باہر لگی لمبی لائنوں کا نوٹس لے، شہر میں ہاتھ دھونے کے لیے مستقل انتظامات کیے جائیں۔ PMA کا کہنا تھا کہ حکومت ہیلتھ پروفیشنلز کو معیاری حفاظتی سامان کی فراہمی یقینی بنائے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی کرونا کے خلاف وفاقی حکومت کی پالیسیوں پر شدید تنقید۔ کہتے ہیں وفاقی حکومت کا اکنامک بیل آؤٹ پیکج نہ آنے سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی اور وبا پھیل گئی، جبکہ سندھ حکومت کے عوام کو دیے گئے ریلیف پیکج پر گورنر دستخط ہی نہیں کر رہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ ہم کہتے ہیں کہ صرف سندھ ہی نہیں بلکہ وفاق تمام صوبوں کی مدد کرے، لیکن تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں بھی کچھ نہیں کر رہی جہاں کے عوام نے انہیں مینڈیٹ دیا۔ پیپلز ڈاکٹرز فورم کے ویڈیو لنک اجلاس میں بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم کرونا سے لڑنے والے ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو قومی ہیرو سمجھتے ہیں۔ سندھ کے ڈاکٹرز اور طبی عملے کو بھی وار زون میں لڑنے والی فورسز کی طرز کا ریلیف پیکج دیا جائے گا۔ سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے لاک ڈاؤن میں نرمی کی مخالفت کر دی۔ کہتے ہیں کرونا سے اموات بڑھ رہی ہیں تو لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کی جا سکتی ہے؟ اسی بارے میں احتشام کیانی کی رپورٹ دیکھیے۔ سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے حکومت کو پھر نشانے پر رکھ لیا۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ کرونا سے اموات بڑھ رہی ہیں، ایسے میں لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کی جا سکتی ہے؟ بولے حکومت نے تو لاک ڈاؤن کیا ہی نہیں۔ وزیراعظم کا ایک بیان ایسا نہیں کہ حکومت نے لاک ڈاؤن کیا ہو۔ جب انفیکشن ریٹ بڑھ رہا ہو، ڈیتھ ریٹ بڑھ رہا ہو، آپ لاک ڈاؤن کو ایز کیسے کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کیا کب ہے گورنمنٹ نے؟ آج تک پرائم منسٹر کی کوئی بیان نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اشرفیہ نے لاک ڈاؤن لگایا ہے، میں نے نہیں لگایا۔
साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी हिफाजती जमानत में तोसी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश हुए। वकला ने मौक़िफ़ अपनाया कि लॉकडाउन में तोसी के बायस अदालत पेश होना मुमकिन नहीं, जमानत में तोसी दी जाए। अदालत ने हिफाजती जमानत में 3 हफ्तों की तोसी कर दी। अदालत ने MDPSO केस में शरीक मुलजिम साबिक सेक्रेटरी अरशद मिर्जा की हिफाजती जमानत में तोसी कर दी। अदालत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को 27 मई तक मुतल्लिका अदालत पेश होने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और साबिक सेक्रेटरी अरशद मिर्जा की हिफाजती जमानत की दरखास्तों पर समाअत की। 24 न्यूज़ की खबर का असर। 24 न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक में मामला उठाया गया तो हुक्काम को होश आया। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने रमज़ान के पहले अशरे के बाद खजूरों की खरीदारी के लिए जारी किया गया टेंडर मनसूख कर दिया। ज़राए के मुताबिक खजूरों की खरीदारी से मुतालिक टेंडर में शिरकत करने वालों को वापस भेज दिया गया, लेकिन टेंडर जारी करने की तहकीकात कौन करेगा? जिम्मेदारों के खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? ये सवालात अभी बाकी हैं। 24 न्यूज़ की खबर का असर। 24 न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक में मामला उठाया गया तो हुक्काम को होश आ गया। इसी बारे में बात करेंगे, एंकर पर्सन रेहान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। रेहान, आप ही के प्रोग्राम में ये मामला उठाया गया था जिसमें MD यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन भी मौजूद थे और वो गुरेजा रहे किसी भी बात का, किसी भी सवाल का जवाब देने से, लेकिन अब ये टेंडर मनसूख कर दिए गए हैं, लेकिन सवालात बहुत से भी बाकी हैं, क्या कहेंगे? देखिए, हमारे पास 2 रास्ते थे। या तो ये मामला हम उस वक्त उठाते जब ये टेंडर हो जाता, और या फिर ये मामला उस वक्त अलर्ट करते हैं इन लोगों को कि जब ये टेंडर होना था। हमने पहले रास्ते को अपनाया कि हम बिफोर टाइम यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन के अरबाब इख्तियार को ये पावर कराएं कि ऐसा होने जा रहा है, अगर आपको इसका इल्म नहीं है तो खुदारा होश के नाखुन लें। और हुआ ये, अल्हम्दुलिल्लाह, उस कोशिश से, काविश से पहला रास्ता अपनाने का बुनियादी मकसद ये था कि पब्लिक मनी से जो सब्सिडी दी जा रही है, आवाम की जेबों पर डाका डालने की जो तैयारी यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ने कर रखी है, हम उसको नाकाम बनाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम काफी हद तक कामयाब हुए हैं। लेकिन क्वेश्चन रिमेन्स द सेम। हमारा सवाल फिर वही है कि ये टेंडर तैयार क्यों किया गया, इसमें लफ्ज इंपोर्ट क्यों लिखा गया, और फिर उसके लिए जो टाइमलाइन थी उस पर तो आपने एग्री कर लिया, आपने टेंडर मनसूख कर दिया, लेकिन ये टेंडर असल में किसको नवाजने की तैयारी थी? फिर मेरा सवाल वही है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला जुल्करनैन अली खान साहब के यहाँ, जो उनकी अपनी नवातुल मदीना कंपनी है, जिससे वो इनकार करते रहे, इनकारी रहे, उन्होंने इस बात से एग्री नहीं किया कि उनकी कंपनी है। अभी भी सवाल वही है कि इसमें लफ्ज इंपोर्टेड क्यों लिखा गया, वो किसको नवाजने की तैयारी की जा रही थी? अगर ऐसा है तो फिर मेरा ख्याल है कि मीर रियासत मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को अब इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए है, इस पर इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। ऑब्वियसली जब टेंडर दिया गया होगा तो उसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस भी किसी ने बनाई होंगी। उन टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस वो किस तरह मुतसादिम है फेडरल पेपरा के रूल से, पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी के कवानीन की कैसे धज्जियां उड़ाई गई हैं, ये भी हमने अपने फॉलो प्रोग्राम के अंदर दिया था। और न सिर्फ इस टेंडर के अंदर बल्कि आटा और चीनी के दीगर टेंडर्स के अंदर भी जिस तरह क्वालिटी कंट्रोल और क्वालिटी एश्योरेंस के डिपार्टमेंट के बगैर काम चलाया जाता है, पूरे के पूरे यूटिलिटी स्टोर में तो ऐसे लगता है, शायबा ये है कि यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान असल में करप्शन की आमाजगाह और गढ़ है। अब मामला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पर है, क्योंकि मैं 2 रोज पहले भी देख रहा था टाइगर फोर्स की इनॉग्रेशन के दौरान जब वो कौम से खिताब कर रहे थे तो उस वक्त भी जुल्करनैन अली खान साहब वहां पर मौजूद थे, और उन्होंने एक और बड़ा मुबहिम स्टेटमेंट ये दिया कि हमारी पहले 10 रोज के अंदर 9 बिलियन की सेल हुई है, और उसमें उन्होंने कहा मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ उन लोगों को जिन्होंने बड़ी बल्क के अंदर आटा और चीनी खरीदा और फिर जाकर उन लोगों को दिया जो मुस्तहिकीन में डिस्ट्रीब्यूट कर सके। और फिर उसके थोड़ी ही देर बाद उन्होंने एक कॉन्ट्रेरी सेंटेंस कहा, उन्होंने कहा कि असल में हमारे यहाँ क्योंकि सब्सिडाइज आटा और चीनी मिलता है, इस वजह से बहुत से ऐसे लोग ले जाते हैं कि जिनके अपने छोटे छोटे कारोबार हैं और वहां पर जाकर उसको सेल करते हैं। तो भाई पहले आप ये कह रहे हैं कि मैं मुबारकबाद देता हूँ कि हमारे यहाँ बल्क में लोगों ने आटा खरीद कर तो लोगों को दिया, और दूसरी बात आप ये कर रहे हैं कि हमें ऐसे लोगों को पकड़ना है। तो ये कैसे जो है वो कंफ्यूजन है स्टेटमेंट्स के अंदर। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि इसके पीछे कौन है, और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट साबित होता है तो फिर मेरा मुतालबा यही है कि इनको ऐसी पोस्ट से, ऐसी जो ओहदों से जुदा रखना चाहिए। चलें, देखना है कि इसकी तहकीकात हो पाएंगी या ये मामला भी सर्द खाने की नज़र हो जाएगा। बहुत शुक्रिया रेहान तारिक आपके वक्त का। पाकिस्तान ने कश्मीरियों की तहरीक के खिलाफ भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के अवाम गुज़िश्ता 9 माह से गैर इंसानी लॉकडाउन और फौजी मुहासरे का सामना कर रहे हैं। भारत के गुज़िश्ता साल 5 अगस्त के एक तरफा और गैर कानूनी इक़दामात ने मकबूजा आबादी को जेल में तब्दील कर दिया है।
کرونا وائرس کے باوجود کشمیری سخت پابندیوں کا شکار ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا معاملہ ہر فورم پر اٹھا رہا ہے۔ پاکستان نے کشمیریوں کی تحریک کے خلاف بھارتی الزامات کو مسترد کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام گزشتہ 9 ماہ سے غیر انسانی لاک ڈاؤن اور فوجی محاصرے کا سامنا کر رہے ہیں۔ کرونا کے خلاف جنگ میں کامیابی کے لیے سندھ حکومت کا ایک اور بڑا فیصلہ۔ سندھ میں کرونا کے زیر علاج مریضوں کو پلازما لگانے کی اجازت دے دی گئی۔ کرونا مریضوں کی جلد صحتیابی کو یقینی بنانے کے لیے قومی ادارہ برائے امراض خون کا جناح اسپتال سے معاہدہ ہو گیا ہے۔ معاہدے کے تحت جناح اسپتال میں زیر علاج ضرورت مند مریض کو پلازما دیا جائے گا۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ سندھ میں اب تک 2 مریضوں کو پلازما لگایا جا چکا ہے، جن میں ایک مریض کا تعلق کراچی سے جبکہ دوسرے کا جامشورو سے ہے۔ کرونا کے خلاف جنگ میں کامیابی کے لیے سندھ حکومت کی جانب سے ایک اور بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سندھ میں کرونا وائرس کے زیر علاج مریضوں کو پلازما لگانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ کرونا مریضوں کی جلد صحتیابی کو یقینی بنانے کے لیے معاہدہ بھی طے پا گیا ہے۔ NIBD اور جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر کے درمیان پیسو امیونائزیشن کا سلسلے میں میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ پہ ہمارے دستخط ہو گئے اور انشاءاللہ تعالیٰ JPMC پہلا ادارہ بنے گا جہاں پر پیسو امیونائزیشن کا کلینکل ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے مہلک کرونا وائرس کا علاج دریافت کر لیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق کرونا وائرس کا علاج دریافت کرنے کا اعلان اسرائیلی وزارت دفاع اور اسرائیلی انسٹیٹیوٹ برائے حیاتیاتی تحقیق نے کیا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ اسرائیل نے ایک ایسی اینٹی باڈی تیار کر لی ہے جس سے کرونا کے علاج میں کامیابی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اینٹی باڈی کرونا وائرس کو مریض کے جسم کے اندر ہی تباہ کر سکتی ہے۔ اسرائیل کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس نے مہلک کرونا وائرس کا علاج دریافت کر لیا ہے۔ کرونا وائرس کا علاج دریافت کرنے کا اعلان اسرائیلی وزارت دفاع اور اسرائیلی انسٹیٹیوٹ برائے حیاتیاتی تحقیق کی جانب سے کیا گیا ہے۔ یورپی مرکزی بینک کا ریاستی بانڈز خریدنے کا منصوبہ غیر آئینی قرار دے دیا گیا۔ جرمنی کی وفاقی آئینی عدالت نے 2015 سے جاری یورپی مرکزی بینک کے اربوں یورو کے ریاستی بانڈز خریدنے کے منصوبے کے خلاف قانونی کارروائی کی اجازت دے دی ہے۔ ججز کے مطابق مرکزی بینک کے فیصلے ناقص تھے اور برلن حکومت اور وفاقی پارلیمان نے اس کے خلاف کچھ نہ کرتے ہوئے بنیادی قانون کو توڑا ہے۔ اس دوران کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے سبب اقتصادیات پر پڑنے والے منفی اثرات کو کم کرنے کے لیے یورپی مرکزی بینک کے ہنگامی پروگرام کو عدالتی فیصلے میں شامل نہیں کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے برائے اطفال نے بتایا ہے کہ گزشتہ برس کے دوران مسلح تنازعات اور تشدد کے باعث بے گھر ہونے والے بچوں کی تعداد تقریباً 19 ملین رہی۔ یونیسیف کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق ان میں سے زیادہ تر بچے اپنے ہی ملک میں مہاجر بننے پر مجبور ہوئے ہیں۔ عالمی ادارے نے خبردار کیا ہے کہ بے گھر ہونے والے لاکھوں بچوں کو مناسب تحفظ فراہم نہیں کیا جا رہا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ بالخصوص کرونا وائرس کی عالمی وبا کے دوران ان بچوں کو زیادہ خطرات لاحق ہیں۔ گزشتہ برس مجموعی طور پر بے گھر ہونے والے افراد کی تعداد 40 ملین بتائی گئی ہے۔ یورپی یونین سے علیحدگی کے بعد برطانوی حکومت پہلی مرتبہ امریکہ کے ساتھ باضابطہ تجارتی مذاکرات شروع کر رہی ہے۔ ٹیلی مذاکرات میں دونوں ممالک کی کوشش ہوگی کہ کرونا وائرس کی عالمی وبا سے نمٹتے ہوئے باہمی تجارتی تعلقات کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کی جائے۔ ادھر امریکی حکومت دوسری سماحی کے دوران اخراجات کی مد میں ریکارڈ $3 ٹریلین مستعار دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے ترتیب دیے گئے امدادی پروگرامز کی وجہ سے امریکی بجٹ بری طرح متاثر ہوا ہے۔ اس وقت امریکی حکومتی قرضہ تقریباً $25 ٹریلین تک پہنچ چکا ہے۔ چاند پر مستقل اسپیس اسٹیشن بنانے کی خواہش کو عملی شکل دینے کے لیے چین نے اپنا نیا لارج کیریئر راکٹ خلا میں روانہ کر دیا۔ چین کے سرکاری خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق لانگ مارچ 5B راکٹ کو مینان کی لانچنگ سائٹ سے خلا میں روانہ کیا گیا۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عملے کے بغیر بھیجا جانے والا آزمائشی خلائی جہاز مطلوبہ مدار میں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق آزمائشی خلائی جہاز چاند پر مستقل اسپیس اسٹیشن بنانے کی کوششوں میں حصہ لے گا۔
شارجہ میں کثیر المنزلہ عمارت میں آگ لگ گئی. آگ نے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. فائر بریگیڈ کی متعدد گاڑیاں آگ بجھانے میں مصروف ہیں جبکہ عمارت میں پھنسے افراد کو نکالا جا رہا ہے. شارجہ میں یہ کثیر المنزلہ عمارت ہے جس میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے اور اس آگ نے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. فائر بریگیڈ کی متعدد گاڑیاں موقع پر موجود ہیں اور امدادی کاموں میں مصروف ہیں اور آگ بجھانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں جبکہ عمارت میں پھنسے افراد کو یہاں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. شارجہ کی ایک کثیر المنزلہ عمارت میں آتش زدگی کا یہ واقعہ پیش آیا ہے. آگ کو بجھانے کے لیے یہاں پر امدادی ٹیمیں موجود ہیں اور کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جو اندر لوگ موجود ہیں پہلے انہیں نکالا جا سکے, اس کے بعد آگ کو بجھانے کے لیے مزید جدوجہد کی جائے گی. فائر بریگیڈ کی متعدد گاڑیاں اس وقت موقع پر موجود ہیں اور آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہیں. کثیر المنزلہ عمارت ہے جہاں پر یہ آگ لگی ہے اور آگ نے تقریباً پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے اور جو اندر لوگ موجود ہیں انہیں بحفاظت نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پابندی کے باوجود بھارت سے ادویات درآمد کرنے کی سمری کابینہ میں کیسے پہنچ گئی؟ وزیر اعظم کی زیر صدارت کابینہ اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے. ذرائع کے مطابق کابینہ اجلاس میں وزراء نے معاملے پر سوالات اٹھا دیے. وزارت صحت کی جانب سے 429 سے زائد ادویات درآمد کرنے کی سمری پیش کی گئی. فہرست میں لائف سیونگ کے ساتھ ساتھ ملٹی وائٹامن ادویات کی فہرست شامل ہے. کابینہ اجلاس کے دوران اس معاملے پر معاون خصوصی صحت اور سیکرٹری صحت سے کابینہ اراکین نے سوالات کیے. ڈاکٹر ظفر مرزا نے موقف اپنایا کہ ان کے علم میں لائے بغیر یہ فہرست تیار کی گئی ہے, تاہم معاون خصوصی صحت اور سیکرٹری صحت کابینہ کو مطمئن نہیں کر سکے. شیخ رشید کا کہنا تھا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں مظالم ڈھا رہا ہے, ایسے ملک سے تجارت نہیں ہو سکتی. وزراء کے سخت سوالات پر وزیر اعظم نے یہ سمری مسترد کر دی. اور حکومت نے ملکی تاریخ کے سب سے بڑے مالیاتی اسکینڈل کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے. وفاق کی کابینہ نے انکوائری کمیشن کا قیام 2 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی منظوری دے دی ہے. 5000 ارب روپے کے آئی پی پی اسکینڈل کی رپورٹ بھی پبلک کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا گیا ہے. آئی پی پیز اسکینڈل کی رپورٹ پبلک کرنے اور انکوائری کمیشن قائم کرنے کا معاملہ اب طول پکڑتا جا رہا ہے. حکومت نے ملکی تاریخ کے سب سے بڑے مالیاتی اسکینڈل کے سامنے ہتھیار ڈال دیے. وزیر اعظم کے زیر صدارت کابینہ نے انکوائری کمیشن کا قیام 2 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی منظوری دے دی. کابینہ نے 5000 ارب روپے کے اسکینڈل کی رپورٹ بھی پبلک کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا. ذرائع وزیر اعظم ہاؤس کا کہنا ہے کہ 2 ماہ بعد رپورٹ پبلک کرنے سے متعلق دوبارہ غور کیا جائے گا. آج کل کے اس میں ماحول میں جو ہے جو آڈٹ لوگ ڈسٹنسنگ کئی چیزیں بند ہیں ایکسیس تو اس میں تھوڑی ڈیلے ہے لیکن یہ ہوگا بالکل انشاءاللہ. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ پاور ڈویژن اور کابینہ ممبران کی مخالفت کے باعث کیا. آئی پی پیز مالکان کے ساتھ جاری مذاکرات اور دوست ملک کی ناراضگی کا سہارا لیا گیا. کابینہ نے 21 اپریل کو انکوائری کمیشن قائم اور رپورٹ پبلک کرنے کی منظوری دی تھی. پشاور بس منصوبے پر 1 قدم آگے اور 2 قدم پیچھے والی مثال صادق آتی ہے. سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران جسٹس امرتا بندیال نے ریمارکس دیے کہ پیسہ ضائع ہو جائے تو باز پرس تو آتی ہے. بتایا جائے پشاور بس منصوبہ کب آپریشنل ہوگا. سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا حکومت سے جواب طلب کر لیا. جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. عدالت کا کہنا تھا کہ صوبائی حکومت درخواست گزار کے اعتراضات پر جواب سے راہ فرار اختیار نہیں کر سکتی. جسٹس امرتا بندیال نے ریمارکس دیے کہ صوبائی حکومت عوام کے پیسے سے منصوبہ مکمل کر رہی ہے. پیسہ ضائع ہو جائے تو باز پرس تو ہوگی. بتایا جائے کہ منصوبہ کب مکمل ہوگا. صوبائی حکومت کے وکیل کا کہنا تھا کہ منصوبے کی تکمیل کی تاریخ 31 جولائی ہے, تاہم کورونا کی وجہ سے 25 دن سے کام رکا ہوا ہے. کنٹریکٹر نے تاحال نئی تاریخ نہیں دی, جس پر جسٹس امرتا بندیال نے کہا منصوبے پر 1 قدم آگے تو 2 قدم پیچھے والی مثال صادق آتی ہے. سپریم کورٹ نے منصوبے میں ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف حکم امتناع میں توسیع کر دی. عدالت نے درخواست گزار کے اعتراضات پر خیبر پختونخوا حکومت سے جواب طلب کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی. امانت کشکوری 24 نیوز اسلام آباد. سندھ کے دیگر اضلاع میں فصلوں کو نقصان پہنچانے کے بعد ٹڈی دل نے کراچی کے علاقے ملیر، گڈاب اور کاٹھور میں کھڑی فصلوں پر حملہ کر دیا. آزاد اوہریو کی رپورٹ دیکھتے ہیں.
कराची के मुजाफाती इलाकों में टिड्डी दल का खड़ी फसलों पर हमला। जिला मलिर के इलाके गडाब और काठोड़ में टिड्डी दल के हमले से खड़ी फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। टिड्डी दल की रोकथाम के लिए ताहाल कोई एहतियाती तदाबीर नहीं की जा सकी। फसलें खराब होने से काश्तकारों का लाखों रुपए का नुकसान हो गया। मकामी काश्तकारों का कहना है कि गडाब और काठोड़ में मुख्तलिफ फसलों को टिड्डी दलों ने शदीद नुकसान पहुँचाया है, जिससे तैयार फसलें खराब हो गई हैं। काश्तकारों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत स्प्रे कराए, वरना हमारी फसलें मुकम्मल तबाह हो जाएंगी। आज़ाद नुडियो 24 न्यूज़ कराची। पार्लिमानी रहनुमाओं ने कौमी असम्बली का इजलास पीर 11 मई को तलब करने का फैसला कर लिया। इजलास पीर को दोपहर 3 बजे शुरू होगा। इजलास के लिए कवायद व ज़वाबित तय कर लिए गए हैं। कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फैसला वफाकी वजीर फखर इमाम की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में किया गया। कौमी असम्बली इजलास शेड्यूल के मुताबिक मुनक्किद करने के लिए तजावीज़ पेश की गई। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर खारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इजलास के दौरान मामलात अफहाम तफहीम से हल किए गए। फैसला हुआ है कि असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा। बरोज़ पीर बवक्त 3 बजे कौमी असम्बली का इजलास मुनक्किद होगा। इस पर इत्तफाक राय हुआ है और इस इत्तफाक राय पर अपोजिशन ने अपनी रिक्वेजिशन विड्रॉ करने का फैसला किया है। इजलास में तय पाया गया कि इजलास 1 दिन के वक्फे से जारी रहेगा। इजलास का दौरानिया 1.5 घंटे से 2 घंटे तक होगा। इस स्पेशल सेशन में कोई वक्फा सवालात नहीं होगा। कोई इस्तेहकाक, तहरीकी अल्तवा और तवज्जो दिलाओ नोटिस नहीं पेश किया जाएगा। इजलास में कोरम की निशानदही नहीं की जाएगी। इजलास को सिर्फ कोरोना से मुतालिक महदूद रखा जाएगा। ये भी फैसला हुआ है कि प्रेस गैलरी के अलावा विजिटर्स को इजलास में शिरकत की इजाजत नहीं होगी। पार्लियामेंट लॉजेस में भी आमदरफ्त को महदूद रखा जाएगा। इजलास में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर और दीगर अरकान की सेहतयाबी के लिए दुआ भी की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से कायम मुकाम एडवोकेट जनरल पंजाब शान गुल की मुलाकात हुई है। मुलाकात में चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि कोरोना वायरस का मुकाबला करने और अवाम को दरपेश मुश्किलात से निकालने के लिए तमाम इदारों को अपना अपना किरदार अदा करना होगा। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब नादिर मंजूर सफदर हयात बोसाल भी इस मुलाकात में मौजूद थे। कायम मुकाम एडवोकेट जनरल पंजाब शान गिल ने चौधरी परवेज इलाही की जानिब से खैर मकदम किए जाने पर शुक्रिया भी अदा किया। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और साबका फाटा में आला ओहदों पर अफसरान की कमी दूर करने के लिए वफाकी हुकूमत मुतहरिक हो गई। मुल्क की तारीख में पहली बार एक साल में दूसरी मरतबा मुसाबकती इम्तिहान के इनेकाद का फैसला कर लिया गया। अब कोई ओहदा खाली नहीं रहेगा। वफाकी हुकूमत ने 188 खाली नशिस्तों पर CSS के खुसूसी इम्तहानात के इनेकाद का फैसला कर लिया। मुसाबकती इम्तहानात रवां साल नवंबर दिसंबर में होंगे। ताहम कोरोना वायरस की सूरत के पेश नजर शेड्यूल में रद्दोबदल हो सकता है। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद FPSC को हिदायत जारी कर दी गई है। FPSC ज़राए के मुताबिक पहली बार एक साल में 2 बार CSS के इम्तहानात होंगे। मुल्क भर में CSS की कुल 188 नशिस्तें खाली हैं। बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा 49, सिंध में 41, खैबर पख्तूनख्वा में 22, गिलगित बल्तिस्तान और साबिक फाटा में 16, जबकि 60 नशिस्तें अक़लियतों व दीगर की हैं। हुकूमती ज़राए के मुताबिक अफसरान की कमी दूर होने से सूबों में तरक्की का अमल तेज होगा। दीगर खबरें शामिल करते हैं। हरम शरीफ में गिलाफ काबा की मुरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया गया है। गिलाफ का दामन खींच लिया गया, जबकि किनारों को हल्कों से सब्त कर दिया गया है। हरम शरीफ में गिलाफ काबा की मुरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया गया है। गिलाफ काबा फैक्ट्री के माहिरीन साल के मुख्तलिफ अयाम में एक तयशुदा जदूल के मुताबिक गिलाफ काबा की मुरम्मत का काम करते हैं। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस की हिदायत पर जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। हरम शरीफ में गिलाफ काबा की मुरम्मत का काम मुकम्मल कर लिया गया है। कराची वाले गर्मी से बेहाल हो गए। पारा 39 दर्जे तक गया। हीट वेव जुम्मे तक जारी रहेगी। मानिया शकील की रिपोर्ट देखते हैं। चेहरे काट में सूरज आग बरसाने लगा। सुबह सवेरे से ही गर्मी ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए और पारा 39 दर्जे सेंटीग्रेड से बड़ी तजावुज कर गया। मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि आने वाले 2 दिनों में कराची वालों को गर्मी ज्यादा सताएगी और पारा 42 डिग्री को छू जाएगा। शहर कायद में सूरज आग बरसाने लगा। सुबह सवेरे से ही गर्मी ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए और पारा 39 दर्जे सेंटीग्रेड से बढ़ गया। मौसम का हाल बताने वालों का कहना है कि आने वाले 2 दिनों में कराची वालों को गर्मी ज्यादा सताएगी और पारा 42 डिग्री को छू जाएगा। 4 दिन के लिए हमने किया था हीट वेव अलर्ट जारी किया था आज से लेके जुम्मे तक, 5 से लेके 8 तारीख तक। तो
اس میں 2 دن جو ہیں 6 اور 7 تاریخ بالخصوص اس میں زیادہ امکان ہے کہ ٹیمپریچر 42 ڈگری تک 41 سے 42 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ہیٹ ویو کے دوران سمندری ہوائیں نہیں چلیں گی اور جمعے کی شام سے موسم معمول پر آنا شروع ہو جائے گا۔ کیمرامین راہیل احمد کے ہمراہ مانیہ شکیل، 24 نیوز، کراچی۔ کرونا وائرس کی تشخیص کے لیے سندھ حکومت نے ایک اور اہم قدم اٹھا لیا۔ اب شہری ایک فون کال پر بھی اپنا ٹیسٹ کروا سکتے ہیں۔ ترجمان سندھ حکومت کہتے ہیں کہ کرونا کے خلاف جنگ کے 90% اخراجات صوبائی حکومت خود برداشت کر رہی ہے۔ عمران خان عوام کے نہیں سرمایہ داروں کے وزیر اعظم ہیں۔ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے سندھ اسمبلی آڈیٹوریم ہال میں پریس کانفرنس کی اور وفاقی حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ کہا کورونا کے خلاف جنگ میں 90% اخراجات سندھ حکومت خود برداشت کر رہی ہے۔ کہ وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں غربت، بھوک، افلاس، وہ کہتے ہیں کہ غریب آدمی کا کیا ہوگا، رائٹ؟ زندگی بھر غریبوں سے کوئی تعلق نہیں تھا ان کا، کام سرمایہ داروں کے لیے کر رہے ہیں، لیکن چلیں غریبوں کا نام لے کے برائے نام غریبوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایک طرف وہ یہ کہتے ہیں۔ صوبائی حکومت کے اقدام کا ذکر کرتے ہوئے مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ صوبے بھر میں 13 لیبارٹریاں کرونا کے ٹیسٹ کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ اس وقت روزانہ 4800 ٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ شہری اب ہیلپ لائن پر فون کر کے اپنا ٹیسٹ گھر میں بھی کروا سکتے ہیں۔ 4800 ٹیسٹ یومیہ پر کھڑے ہیں اور انشاءاللہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ اس کو فردر بڑھا کے جس میکسیمم لمٹ تک لے جا سکتے ہیں ہم لے کر جائیں گے۔ ایک اور جو بہت اہم چیز آپ کو بتانے کی ہے، جو شاید دوسرے صوبوں کے مقابلے میں ڈیفرنٹ ہے، سندھ کے اندر 85 سے 90% ٹیسٹ جو ہیں اس کے اخراجات سندھ حکومت بیئر کر رہی ہے۔ مشیر قانون اور ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ فی الحال 9 مئی تک لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا ہے، چاہتے ہیں کہ یہ جلد ختم ہو جائے۔ کیمرامین عمران کے ساتھ آزاد نیڈیو 24 نیوز، کراچی۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر بلاک 7 میں فلیٹ کی چھت گر گئی ہے۔ حادثے میں میاں بیوی اور بیٹا جاں بحق ہو گئے ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، سمر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سمر عباس، حادثہ کس طرح سے پیش آیا؟ ہاں جی بالکل، دیکھیں یہ ابھی گلستان جوہر بلاک 7 میں افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے کہ 4تھے فلور کی چھت گرنے سے میاں بیوی اور بچہ جاں بحق ہو گئے۔ تینوں افراد کی لاشوں کو نجی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایدی فاؤنڈیشن نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جاں بحق ہونے والے میاں بیوی اور بچہ شامل ہیں۔ 4تھے فلور کی جو چھت تھی اس کا جو پہلا حصہ ہے وہ گرا ہے، جس کی وجہ سے یہ تینوں جو ہے جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی ہے، مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے سمر عباس، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کراچی میں جگہ جگہ پولیس ناکوں کے باوجود ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ گلستان جوہر نوید بنگلوز بلاک 17 میں ایک ماہ میں ڈکیتی کی تیسری واردات ہوئی ہے۔ واردات کی CCTV فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ کراچی میں جگہ جگہ پولیس ناکے لگائے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ڈکیتی کی وارداتوں پر قابو نہیں پایا جا رہا ہے۔ گلستان جوہر نوید بنگلوز بلاک 17 میں ایک ماہ میں ڈکیتی کی تیسری واردات ہو گئی ہے۔ واردات کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے جو کہ 24 نیوز نے حاصل کر لی ہے، لیکن ملزمان کا تاحال کچھ معلوم نہیں ہو سکا ہے اور پولیس ابھی تک ملزمان کو گرفتار کرنے میں بھی ناکام ہے۔ جگہ جگہ پولیس ناکے موجود ہیں، چیک پوسٹ موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود ڈکیتی کی وارداتیں بڑھ رہی ہیں۔ محمد کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ کامران، کارروائی کچھ ہو سکی؟ جی بالکل، ابھی تاحال کسی قسم کی کوئی پولیس کی جانب سے کارروائی سامنے نہیں آئی ہے۔ شہر میں ویسے تو دیکھنے کو تو جگہ جگہ مختلف پولیس کے ناکے ہیں، لیکن جو ڈکیت ہیں وہ بالکل آزاد ہیں اور جو ڈکیتیوں کا جو سلسلہ ہے لاک ڈاؤن کے اندر جو ڈکیتیوں کا ایک باقاعدہ ایک سلسلہ شروع ہوا وہ فی الحال تھم نہ سکا۔ یہ نوید بنگلوز ہے جہاں پہ یہ تیسری مرتبہ ایک مہینے کے اندر یہ ڈکیتی کی یہ واردات ہوئی ہے۔ ڈاکو اس دفعہ 2 ڈکیت آئے، CCTV فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے وہ آئے اور جو شہری ہیں اس سے نقدی موبائل اور جو ان کی گاڑی ہے وہ بآسانی فرار ہو جاتے ہیں۔ شہری اس لحاظ سے شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ گلشن کے یہ علاقے ہیں بلاک 16 اور 17 جہاں پہ آئے روز جو ہیں ڈکیتی کی وارداتیں ہوتی ہیں۔ پولیس ڈکیتی کی ان وارداتوں کا جو سلسلہ جو شروع ہوا ہے ان کو روکنے میں تاحال ناکام نظر آتی ہے۔ جی ٹھیک ہے محمد کامران، بہت شکریہ اس بارے میں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔